अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बुल आलमीन। हमारी सूरह निसा स्टार्ट हो रही थी, तो उसमें आपने 3 नंबर आयत का आधा पार्ट तक आपने पढ़ चुके हो। तो हमने पिछला क्या पढ़ा था? एक तो अल्लाह ताला ने बताया था कि अल्लाह ताला ने वाहिद एक जान से हम सबको पैदा किया है। वो बताने का मकसद ये था कि जब आप एक माँ बाप की औलाद हैं तो किसी की हक तलफी ना करें। जैसे भाई बहनों का रिश्ता होता है, प्यार मोहब्बत का होता है ना, उसी तरह हमें मतलब बच्चे आपस में, यानी कि तमाम इंसान आपस में प्यार मोहब्बत और दूसरों का हक देते हुए रहें। फिर अल्लाह ताला ने यहाँ बताया था आपको कि यतीमों का माल नहीं खाना है। फिर नेक्स्ट 3 नंबर आयत में अल्लाह ताला ने बताया था यतीमों के बारे में, अगर तुम्हें ये डर हो कि तुम इंसाफ नहीं कर सकोगे तो क्या करना है, 2-2, 3-3 या 4-4 शादियाँ कर लें। ये मैंने फिर पिछले आपको बताया था कि ये कोई ऐसा नहीं है कि औरतों को दबाने के लिए है, बल्कि औरतों की हिफाजत करने के लिए ये कानून दिया गया है और इसकी शर्तें लगाई गई हैं। ये नहीं कि अलल टब्बे आप कितनी भी शादी कर लें, आपको कोई पूछने वाला नहीं है, या आप किसी के साथ बेइंसाफ़ी भी करें और आपको कोई पूछने वाला नहीं है। अल्लाह ताला ने हर कानून के साथ हुकूक पहले डाले हैं। तो क्या है यहाँ पे अल्लाह ताला ने कहा कि अगर इंसाफ़ नहीं करोगे, नहीं कर सकोगे, तो यतीम बच्चों के उसमें बारे में तो क्या करें, शादी कर लें। यतीम औरतों से शादी, मतलब जैसे हस्बैंड मर गया है तो बीवी से शादी कर लें, तो बच्चों को क्या होगा, माँ बाप का साया मिल जाएगा दूसरा, और दूसरा ये कि औरत भी हिफाजत में आ जाएगी। यानी कि औरत की हिफाजत के लिए कानून है, ना कि मर्दों की अय्याशी के लिए कानून है। ये क्यों, कैसे पता चला आपको? ये इसी में देख लें। अल्लाह ताला ने क्या कहा कि ताबा लकुम, ये ना हो कि तुम पसंद हो जब करो शादी, अगर नहीं पसंद तो ये नहीं कि बस ख़ास लालच में आके कि माल किसी और के पास ना चला जाए, या बस ऐसे ही एहसान के तौर पे कि बस इसका माल मेरे साथ मिल जाए और बस मुझे तो बस इसको रखना है ऐसे ही नौकरानियों की तरह, ऐसा नहीं। अल्लाह ने कहा है कि ताबा लकुम, यानी कि तुम्हें पसंद आ जाए तो जब शादियाँ करनी है, ठीक है। और अगर तुम अदल नहीं कर सकते तो एक ही करो। ये पिछले सबक में आपने पढ़ा। फिर अब आगे देखें, औ मा मलकत ऐमानुकुम, या तुम्हारे मालिक हों दाएं हाथ। अब यहाँ पे औ का तर्जुमा क्या कर लेते हैं, और या। अब आप देखें, जैसे आपने एग्ज़ाम दिया हो कभी, तो क्या आता है 2 क्वेश्चन के बीच में, और आता है या अथवा आता है, तो इसका मतलब क्या होता है, या ये करें या ये करें। तो यहाँ पे 2 चॉइस दी गई हैं कि या तो आप यह करें कि आप अगर मालदार हैं या आप ज़िम्मेदारी उठा सकते हैं तो ये 2-2, 3-3, 4-4 शादी कर लें, वो भी पीछे क्या था, यतीम बच्चों की हिफाजत का, ठीक है। और अगर आप में ये इस्तात नहीं है तो क्या करें, किसी लौंडी ग़ुलाम से शादी कर लें। माँ मलकत ये मुहावरे के तौर पर होता है कि आपके दाएं हाथ उसके मालिक हो, यानी कि आपकी मिल्कियत में हो वो। अच्छा, मिल्कियत में हैं भी तो फिर भी उनके साथ ये नहीं कि आपको ऐसे ही रखना है, बाकायदा आज़ाद करेंगे और फिर उसके साथ निकाह करेंगे। ये नहीं होगा कि जैसे हमारे माशरे में होता है कि अच्छा 4-4 बीवियाँ भी रख लें और फिर हरम में 100 औरतें भी हैं, दासियाँ भी हैं जिनका आप फ़ायदा उठाते रहें। ये नहीं है इस्लाम में। इस्लाम ने कहा है कि या ये करें या ये करें, दोनों में से एक ऑप्शन है। दोनों ऑप्शन चूज़ करने का नहीं है। जैसे मैं आपसे ये कहूँ कि आप ये लें या ये लें, तो क्या मतलब होता है इसका, कि दोनों में से एक लेना है, दोनों आपके नहीं है। तो यहाँ पर भी 2 ऑप्शन दिए हैं अल्लाह ताला ने। हम मुसलमानों ने क्या करा, या गलत समझा या पता नहीं कैसे इसमें आ गया हमारे इस्लाम में कि 4-4 शादियाँ भी करें और जो आपकी दासियाँ हैं उनके साथ भी आप रिलेशनशिप बना लें। ये अलाउ नहीं है इस्लाम में। और आप देखें, इसी की ख़राबी की वजह से इस्लाम एक तो बदनाम भी हुआ। आपने देखा होगा मुग़ल बादशाह हैं या और बादशाह हैं, वो क्या करते थे,
महारानियाँ भी हैं और साथ में हरम में दासियाँ भी हैं, जब मर्जी आए जो उनको यूज़ कर लें। ये इस्लाम में नहीं था। ये बहुत गलत तसव्वुर इस्लाम में डाला गया ख़ास तौर पे। ठीक है, तो यहाँ पे देख लें औ है तो या तुम्हारे मालिक हों दाएं हाथ, तो उनके साथ ये कर लें। और ये करीब तर है क्या कि तुम एक तरफ झुक जाओ, यानी कि तुम देखें कहा था ना 4 शादियाँ कर लें या क्या करें, अदल करें। अदल नहीं कर सकते तो एक ही करें। ठीक है, अच्छा अल्लाह ताला कहा है कि ये ना हो कि तुम एक तरफ ही झुके चले जा रहे हो, यानी कि आपने एक बीवी है समझ लें, आपके पास है एक एक्स्ट्रा, फिर आपने एक यतीम कोई औरत से शादी, यतीम बच्चों को पनाह देने के लिए आपने शादी कर ली उस औरत से। अब ये ना हो कि आप बस फिर एक तरफ झुके रहें और बस उसको तो बस यूज़ के लिए बना लें और उसको पड़ा रहने दें, उसके कोई हुकूक ना दें। ये अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पे मना करा है। ये ना हो कि तुम एक के तरफ झुक जाओ, अदल करना है, सब बराबर हक देना है सबको। फिर क्या है, व आतुन निसा सदुकात हिन्ना, और दो औरतों को उनके महर, कैसे महर देना है, निहलतन खुशी से देना है, यानी कि औरतों के महर बांधो और वो भी ऐसे दो जैसे खुशी से, यानी कि जितना भी बांधें आप खुशी से दें। अब आप देखें महर की एक तो आपको हैसियत के हिसाब से देनी है कि कई जगहों पे देखा गया है कि बिल्कुल ऐसे बांधते हैं जैसे 12 रुपये 15 रुपये 50 रुपये ऐसे महर बांध देंगे कि बच्चे इसको दे देते हैं। या ऐसा करते हैं हमारे माशरे में कि बहुत ज़्यादा बांध लेते हैं और नियत क्या होती है, देना तो है ही नहीं, कितने भी बांधो। ऐसा नहीं करना। उसका ये हक है उस औरत का जिसको आप निकाह में ला रहे हैं कि उसको महर अदा किया जाए। और महर अदा करना भी फिर माशरे में हमारे यहाँ एक ख़राबी है, तलाक के साथ मंसूब करते हैं कि तलाक दे देंगे जब महर देंगे। ये शादी की शर्त है, ना कि तलाक की शर्त है। जब शादी करें, जब निकाह करें तो क्या करें, खुशी से सदक़ात दे दें। इसमें आपको हज़रत आयशा से उर्वा बिन ज़ुबैर, उनके जो भतीजे थे, उन भांजे थे, उन्होंने पूछा कि आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत महर क्या है। तो हज़रत आयशा ने बताया कि क्या है, 40 दिरहम चांदी, या समझ लें 187 तोला चांदी। वहाँ पे दिरहम चांदी में होती थी और दिनार सोने की होती थी। तो अब ये हिसाब लगा लें तो आज जो बैठता है वो हिसाब बैठता है 50,000 से अबव मिनिमम। ठीक है, फिर एक और आती है रिवायत उसमें हज़रत अब्दुल्ला इब्न औफ की, जब वो मदीना गए तो वहाँ पर जब वो गए हैं तो सब कुछ छोड़ छाड़ के यहाँ चले गए थे, तो बिज़नेस माइंड तो था ही उनका, तो वहाँ पे उन्होंने बिज़नेस करा और कुछ टाइम के बाद वो इतने फ्लरिश हो गए कि अच्छा खासा उनके पास पैसा आ गया। फिर जाके उन्होंने मदीना में पहला जो मुसलमानों का निकाह हुआ था वो अब्दुल्ला इब्न औफ का हुआ था, तो उन्होंने अपनी महर में क्या दिया था, एक घुटली बराबर सोना। तो समझ लें घुटली बराबर सोना भी कितना होगा, 7 तोले तो सोना होगा ही होगा। तो ये है कि अच्छे से अच्छा महर अदा किया जाए औरत को। अच्छा ये भी क्यों किया जा रहा है, क्योंकि जब औरत किसी दूसरे घर में जाती है, अनजान घर में जा रही है ना, तो एक पीछे बैक होनी चाहिए या पैसों के तौर पे वो मजबूत होनी चाहिए कि वो ये ना हो कि वहाँ जाके बिल्कुल एक एक पैसे के लिए मोहताज हो जाए। ये भी एक टेंशन होती है औरत के दिमाग में कि जब उसके पास होता है तो वो क्या होगा, एक सुकून से या क्या कॉन्फिडेंस के साथ ज़िंदगी वहाँ गुजार सकती है, उसे टेंशन नहीं होगी चीज़ की। फिर आप देखें शादी का भी कोई मकसद होता है, मकसद क्या है कि उसे अपने बच्चों की तरबियत या एक नस्ल को तैयार करना है। जब वो इसी चीज़ में फंसी रहेगी कि हर चीज़ में बस क्या कहते हैं पैसों का रोना रोना रोना, या उसके पास पैसा नहीं है, हर वक्त लड़ाइयाँ चल रही हैं, तो वो नई नस्ल कैसे करेगी तैयार। तो इसलिए अल्लाह ताला ने एक औरत को समझ लें मजबूत करा है कि जब वो दूसरे घर जाए तो मजबूती की हालत में जाए। ठीक है, फिर अल्लाह ताला ने कहा सदक़ात हिन्ना लेना, कि खुशी से देना है। मर्द जब औरत को दे तो वो जब आप देखें कि खुशी से कैसे देगा, वो अल्लाह ताला ने निहलन खुशी से दें। तो जब आप देखें एक यहाँ पे औरत की समझ लें इज़्ज़त को बढ़ाया गया है
کہ اللہ جب وہ آدمی نکاح کر رہا ہے تو وہ کیا کرے، عورت کی عزت کرے گا تو پھر وہ خوشی سے دے گا نا. اگر اس کی نگاہ میں عورت کی بس صرف کوئی ویلیو نہیں ہے تو وہ کیا کرے گا، وہی جیسے آج کل معاشرے میں نے آپ کو دو ایکسٹریم بتا دی کہ یا تو بالکل کم یا بالکل زیادہ کہ دیتے ہی نہیں ہے. یہ سب چیزیں کیوں ہیں کہ اسے بس صرف عورت کا مطلب عزت ہے ہی نہیں، احترام. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا صدقات ہننا، کہ اسے عورت کو مہر دو، خوشی سے دو. ٹھیک ہے، پھر اگر وہ خوشی سے تمہارے لیے کوئی چیز اس میں سے دے دے تو خود بھی کھاؤ اور خوش مزہ یا ہنیا مریا خوشگوار ہو کے کھاؤ اس چیز کو. اب یہاں پہ پھر آیا ایک چیز کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ خوشی سے کھاؤ اگر وہ اس میں سے کچھ دے دے. تو جیسے عورت کو مہر دیا گیا، ٹھیک ہے، تو اب وہ اس کی ملکیت ہے عورت کی. اگر وہ چاہتی ہے کہ بھئی میں اپنے ہسبینڈ کو دے دوں، ٹھیک ہے، تو وہ کچھ مال یا سب مال دے سکتی ہے اپنے ہسبینڈ کو، پر وہ خوشی سے دے گی، اس کو کوئی مجبور نہیں کرے گا. اچھا، مجبور کی بھی اب شکلیں ہمارے یہاں معاشرے میں کیا کیا چیزیں ہیں. مجبور کیسے کیا جاتا ہے؟ منہ سے تو نہیں کہیں گے مجبور کہ بھئی آپ اپنی مہر دے دیں. تو کیا کہتے ہیں، دیکھو لڑکا یا تو ٹینشن میں رہ کے دکھائے گا اسے اپنی بیوی کو، یا ساسے یا نندے کیا کہیں گی کہ گھر میں بہت ادھار ہو گیا شادی کے، میرا بچہ بڑا پریشان ہے. ڈائریکٹ نہیں کہہ رہی، انڈائریکٹ وے میں اس کو ایک میسج دے رہی ہیں کہ تمہارے پاس پیسہ ہے، اس سے مدد کر دیں. یہ سب چیزیں جو ہمارے معاشرے میں ہوتی ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. کیونکہ آپ کو جب یہاں پہ آپ آگے بھی پڑھو گے انشاءاللہ تو کیا چیزیں ہو رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک جان سے پیدا کیا، تمام کے حقوق دو، خوشی سے دو. جو کیونکہ اللہ تعالیٰ نے طے کریں، اس میں آپ کی کوئی مرضی نہیں ہے. اگر آپ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم میں کوئی ٹیڑھ پیدا کرو یا ہیلے بہانے پیدا کرو تو یہ تمہارے لیے سخت ناپسندیدہ ہے اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں. کہ ایک اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اس میں سے آپ ٹیڑھ پیدا کر رہے ہیں بچاؤ کے راستے. یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کے یہاں اللہ تعالیٰ کو مقبول نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا کہ جو تم کرو گے وہ تقوی اس کی بنیاد ہوگی. اس صورت کا سمجھ لیں حاوی کیا رہے گا اس صورت پہ، تقوی. تقوی کیا ہے؟ پرہیزگاری. جب تک آپ کو پرہیزگاری آپ کے دماغ پہ حاوی رہے گی، دل پہ حاوی رہے گی، جب تک آپ لوگوں کے حقوق دو گے اور وہ بھی خوشی سے دو گے. ایک ہوتا ہے جیسا آپ دیکھیں نا، ایک ایگزامپل دیکھیں، نماز کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. ایک تو آپ نے نماز پڑھ لی، ٹھیک ہے، ایک ہے آپ بہت خوشی و خضوع سے نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا جذبہ ہے آپ کے اندر. یہ چیز تو دونوں میں فرق ہوا نہیں ہوا؟ بالکل یہی چیز ہر چیز میں نافذ ہوگی. ایک آپ کام کر رہے ہیں زور زبردستی سے، ایک آپ کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے. فرق ہو جائے گا دونوں میں کاموں میں. یہی اللہ تعالیٰ یہاں پہ سمجھایا جا رہا ہے. اس پوری صورت پہ سمجھ لیں وہی چیز حاوی رہے گی آپ کی، تقوی. تقوی ہوگا آپ صدقات یعنی کہ مہر دیں گے، بہت خوشی سے دیں گے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور میں ادا کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کر رہا ہوں. یہ ہوگا جذبہ. پھر بیوی بھی یہ دیکھے گی کہ جو اللہ تعالیٰ نے میرا حق رکھا ہے میں اس کو صحیح طریقے سے حفاظت کروں. یعنی کہ مہر کے اگر پیسے ملیں تو میں حفاظت میں یہ نہ ہوں اڑا دوں میں اسے، ٹھیک ہے، یا اپنے ہسبینڈ کو بھی دوں تو دے کے احسان نہ جتاؤں. دونوں طرف سے یہ معاملہ چلے گا. عورتیں دے بھی دیتی ہیں شروع میں آرام سے، بعد میں پھر انہیں احساس ہوتا ہے تو پھر وہ اس میں ملامت کرتی ہیں. یہ نہیں کرنا. دے دیا تو دے دیا، پر اب دینے سے پہلے پر یہ ہے کہ سوچ لیں، کیونکہ یہ آپ کی ملکیت ہے، ٹھیک ہے، آپ کا حق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو کیوں دیں کسی کو حق، ٹھیک ہے. اور جہاں پہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایسے کوئی آپ کو زور زبردستی یا باتوں سے آپ کو الجھا دے، وہاں تو بالکل نہ دیں، ٹھیک ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَهُمْ، اور نہ تم دو بے وقوفوں کو اپنے مال، التی وہ جو جعل اللہ اللہ تعالیٰ نے بنایا لکم تمہارے لیے قیاماً قیام کا ذریعہ، وَأَرْزُقُوهُمْ اور رزق دو، فیہا اس میں اور پہناؤ، وقولوا اور کہو، لہو قولاً معروفا بھلی بات. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں یہاں پہ کہ اپنے مال کو بے وقوفوں میں مت دو. بے وقوف یہاں پہ دو معنی آتے ہیں، ایک تو کم عمر یعنی کہ کم عمر ہے
اور ان کو آپ مال دے دیں تو وہ اڑا دیں گے، انہیں ابھی اہمیت نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ ان میں جو بڑے بھی ہیں پر ان میں عقل نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کو مال نہ دو کہ وہ تمہیں اس مال کو گوا دیں۔ کیوں؟ کیونکہ مال سے بہت بڑے بڑے کام ہو سکتے ہیں، وہ گوانے کے لیے نہیں ہے۔ مال اگر آپ کے پاس ایکسٹرا ہے یا آپ کے پاس مال و دولت ہے تو وہ کسی اور کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، نہ کہ اڑانے کے لیے۔ یعنی کہ اوروں کا حق آپ کے مال میں لگا کے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، تو جب آپ کسی کو آپ مال دے دیں اور وہ اڑا دے تو کسی اور کا حق مار دیا نا اس نے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وہ ایسے بیوقوفوں کو مت دو اپنا مال، کیونکہ یہ مال کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے بنایا اس لیے کہ قیام کا ذریعہ ہو، یعنی کہ تمہیں اسٹیبل رکھے، تمہیں مضبوط رکھے۔ اب آپ دیکھیں جنگ تبوک میں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کال کری تھی جنگ کی اور کہا تھا کہ جو کچھ بھی ہے وہ سب لے آؤ، تو وہ دیکھیں جو مالدار صحابی تھے جیسے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ ابن عوف تھے، انہوں نے مال کے ذریعے بہت مدد کری مسلمانوں کی، یعنی کہ اتنا بڑا لشکر لے کے جانا اور اس کے سارے کھان پین کا انتظام کرنا کوئی آسان چیز ہے؟ تو یہ مال کے ذریعے تو ہوگا نا۔ تو مال کوئی اپنی ذات کے حساب سے کوئی بری چیز نہیں ہے، پر اس کا استعمال برا ہو سکتا ہے کہ آپ نے اس کو کام میں نہ لگا کے عیاشی میں لگا رہے ہیں، یا کام میں نہ لگا کے کسی اور کا حق نہ دے کے اپنے ہی رتبے کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، جب وہ برا ہو جائے گا۔ یعنی کہ مال کمائیں پر پتہ ہو کیوں کمانا ہے اور کہاں لگانا ہے۔ جب تو ہے مال اچھا، اور آپ مال کما رہے ہیں اور پتہ نہیں کہاں خرچ کرنا ہے، تو پھر وہ کہاں خرچ ہوتا ہے؟ بیزا چیزوں میں، اسراف میں، جو آج معاشرے میں یہ حالت ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ بے وقوفوں والے عمل ہے کہ آپ اپنے مال کو ضائع کر دیں۔ اور یہ اللہ تعالیٰ نے جعلہ کسے بولتے ہیں؟ اس کام کو، یعنی کہ نظام بنانا۔ یہ 3 اسٹیجز آتی ہیں، انشاءاللہ آگے بتاؤں گی میں آپ کو، جیسے امر ہے، کن فیکون ہے، خلقہ ہے، اور پھر چوتھی اسٹیج ہے جعلہ میں کیا آتا ہے؟ نظام بنانا، کسی چیز کا سسٹم بنانا۔ تو یہ مال جو ہے یہ کیا ہے؟ دنیا میں اسٹیبل یا مضبوط ہونے کا سسٹم ہے۔ آج آپ دیکھ لیں جو مالدار دیش ہیں وہ دنیا پہ راج کر رہے ہیں، جو مرضی آئے کرتے ہیں۔ وہ کیوں کرتے ہیں؟ مال ہے ان کے پاس۔ تو یہ مال کوئی بری چیز نہیں ہے، پر مال اللہ تعالیٰ نے بنایا اس لیے ہے کہ تم اس سے لوگوں میں انصاف اور عدل کا نظام قائم کرو۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا اس مال کو ضائع نہیں کرنا، کیونکہ اس نے یہ مال کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بنایا تمہیں قیام کا ذریعہ۔ اب رزق دو ان کو، پہناؤ ان کو، اور کہو کوئی بھلی بات۔ اب یہ سچویشن آپ دیکھیں، اس والی آیت کی سچویشن، ایک یتیم بچہ ہے، ٹھیک ہے، اس کے والد فوت ہو گئے، اب وہ مال گیا کسی کے پاس، چچا کے پاس، سمجھ لیں، ٹھیک ہے، اگزامپل دیکھ لیں، چچا کے پاس گیا۔ اب کچھ سال تو چچا نے اچھا طرح مینیج کرا، سب کچھ کر رہے ہیں، دیکھ بھال بھی کر رہے ہیں بچے کا، خوب اچھا دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ اب اور رشتہ دار اس بچے کو اکسا رہے ہیں کہ تیرا مال تو اتنا ہے، تیرے باپ نے اتنا چھوڑا، یہ ہے، جاؤ چاچا سے لے آؤ مال۔ اب وہ بچہ دندناتا، کیونکہ ابھی چھوٹا ہے نا، دندناتا ہو گیا اپنے چچا کے پاس کہ مال دو مجھے، ٹھیک ہے۔ تو اب چچا کا کیا وہ ہوگا رول؟ تو وہ یہ کہے گا کہ مال دوں گا نہیں میں، کیونکہ ابھی آپ میں اسٹیبلٹی آئی نہیں ہے، ابھی آپ ابھی مال کی اہمیت آپ کو پتہ نہیں ہے ابھی، اس لیے میں مال تو دوں گا نہیں۔ ہاں تمہارے کھانے پینے کا، پہنانا، اور بہت اچھی بات تم سے اچھی بات کروں گا، یہ طرز عمل ہوگا۔ یہ طرز عمل نہیں ہوگا اچھا بچہ آیا کہ دو مجھے مال، تو چچا یوں کہے کہ میں تو تمہاری حفاظت بھی کر رہا ہوں، سب کچھ کر رہا ہوں، لے اپنا مال جا۔ یہ نہیں کرنا، یہ ایٹیٹیوڈ نہیں ہوگا۔ آپ بڑپن دکھائیں، آپ عقل مند ہیں، آپ سمجھداری دکھائیں۔ وہ کیا ہے؟ بچہ ہے، یتیم ہے، وہ دوسروں کے کہنے میں آ رہا ہے، تو سمجھیں اس چیز کو۔ تو اچھا کھلائیں، پہنائیں، اور بات کیا کریں؟ بہت اچھی بات کریں ان سے، قولاً معروفہ، ایسی بات جو کہ صحیح ہو، ٹھیک ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا، دیکھیں، وَابْتَلُونَ یتاما، اور آزماتے رہو یتیموں کو، ٹھیک ہے، حتیٰ یہاں تک کہ اذا بلغوا النکاح،
यहाँ तक कि वो पहुँच जाए निकाह की उम्र को। आजमाते रहो। अब इसमें आजमाने में क्या चीज़ आएगी? किसी चीज़ में होता है कि आप चीज़, एक यतीम बच्चा है, उसका माल आपके पास है, तो अब क्या करना है, आपको उसे इस काबिल बनाना है कि वो इस माल को हैंडल कर सके। उसको स्किल सिखानी है, या बिज़नेस करा रहे हैं तो बिज़नेस सिखाना है, या कोई ज़मीन है तो ज़मींदारी सिखानी है। कुछ भी हो उसके पास विरासत में, उसको स्टेबल बना देना है, उसको इस काबिल बना देना है कि वो माशरे में सही तरीके से जी सके, उस माल को सही यूज़ कर सके, अच्छा बुरा समझ सके। ये है इब्तल वब्तलहू। आजमाएगा अल्लाह ताला कि ये बच्चा क्या फ़ैसला करेगा, तो इसके लिए आपको तैयार करना है, क्योंकि अभी यतीम है ना। यतीम क्या होता है? छोटा बच्चा ही है। तो अब तुम आजमाते रहो यतीमों को, यानी कि छोटे छोटे टास्क देते रहो, जिससे कि वो बच्चा पैसों की अहमियत भी सीखे और पैसों को यूज़ करना भी सीखे। ठीक है, बिजनेस करना सीखे। ये चीज़ें बचपन से उसको सिखानी है, ये अपने पैरों पे खड़ा हो जाए। या देखें, पढ़ाई करा दें, नौकरी के लिए उसको तैयार कर दें। ये सब चीज़ें इसमें आ जाएंगी वक्तलहू, कि आजमाते रहो यतीमों को यहाँ तक कि इज़ा बलगु निकाह, वो पहुँच जाए निकाह की उम्र को। अब ये जो है ना बलगु निकाह, ये दोनों चीज़ें अलग अलग करके दे समझें। अभी इसे बुलुगत किसे बोलते हैं? ऐसी उम्र को जब आप पहुँच जाएं उस जगह जहाँ पे आपको पहुँचना है। पहुँचने को बोलते हैं ना कि भाई मुझे यहाँ पहुँचना है, तो कोई आपका टारगेट होता है कि आपको वहाँ पहुँचना है। तो ऐसे ही हमारा जो जिस्म का सिस्टम है वो भी क्या होता है, वो एक साइन शो करता है कि अब ये बच्चा इस काबिल हो गया कि ये नस्ल तैयार कर सके। ठीक है, इसमें क्या होता है, लड़कियों को पीरियड्स हो जाते हैं और लड़कों को वो आवाज़ भारी और बाल ये आने शुरू हो जाते हैं। ये होती है बुलूगत की उम्र। पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो अब शादी के लिए तैयार हैं। सिस्टम उनका बन गया अंदर से। समझ आ रही बात? बुलूगत आ गई, सिस्टम तैयार हो गया अंदर से, पर निकाह एक अलग वर्ड आ गया। यानी कि निकाह की उम्र क्या है वो आप देखें कैसे समझोगे आप। सूरह अनाम की जो आयत नंबर आती है 153, उसमें एक वर्ड आता है यतीम बच्चों के माल के तौर पे। वो आया है कि यतीम बच्चों का माल तुम दो उनको जब वो अशुद्ध उम्र पहुंच जाए। ठीक है, अशुद्ध उम्र पहुंच जाए। अब ये अशुद्ध उम्र क्या है, ये पता चलता है आपको अशुद्ध उम्र सूरह क़सस की 14 नंबर आयत में। कि अशुद्ध उम्र क्या है, कि 14 नंबर आयत का मैं बता रही हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम जब अपनी भरी जवानी में अशुद्ध उम्र को पहुँचे तो कमाल दर्जे की काबिलियत यानी कि डिसीजन पावर उनमें आ गई और हिकमत दानिशमंदी उनमें आ गई। तो अशुद्ध उम्र क्या हो गई? जब आप फैसले सही कर सकें, आप में हिकमत आ जाए कि किस जगह मुझे क्या चीज़ करनी है। सेकंड। थर्ड क्या हो गया कि आप में रुश्द आ जाए। रुश्द क्या होता है? सही जगह जाने का रास्ता आपको पता हो। अभी आई थी माल की आयत कि माल अल्लाह ताला ने क्या दिया है? क़याम, तुम्हारे क़याम का ज़रिया बनाया है। तो ये माल आपने कमाया, तो अब इस माल को कहाँ खर्च करना है या कैसे मुझे बढ़ाना है, ये क्या होती है? रुश्द होती है। कि मुझे ये माल मुझे लोग अल्लाह ताला ने हक, दूसरों का हक दे के दिया है, अब मुझे उनको ढूंढ के देना है। ये रुश्द है। तो जब ये चीज़ें आ जाएं, क्या चीज़ें आ जाएं? दानिशमंदी, रुश्द और डिसीजन पावर, इसे बोलते हैं अशुद्ध उम्र। और अशुद्ध उम्र क्या है? वो उम्र है जब आप निकाह वाली उम्र में हो जाए। बुलूगत निकाह की शर्त है। ठीक है, बुलूगत निकाह की शर्त है, पर निकाह के लिए और चीज़ें भी चाहिए होती हैं। यानी कि ये तो फिजिकल हो गई ना, मेंटल स्टेट भी आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। और मेंटल स्टेट में ये 3 चीज़ें आती हैं जब आप निकाह के काबिल होते हैं। समझ आ गई बात? बुलूगत तो आ गई बच्चों को, 9 साल में भी आजकल लड़कियों को हो रही है, 10 में भी हो रही है। तो ये कोई ना कि शादी की उम्र हो गई। अब शादी की उम्र जब होगी, जिस्म तो तैयार हो गया, मेंटल स्टेट भी उनके तैयार हो जाए, मेंटली भी वो बिल्कुल तैयार हो जाएं, मजबूत हो जाएं, जब जाके वो निकाह की उम्र होती है।
یہ دونوں چیزیں یاد رکھنی ہے، اس چیز کو بہت امپورٹنٹ ہے یہ چیز، کیونکہ لوگ باگ کہتے ہیں کہ اسلام میں تو ہے نہیں کوئی نکاح کی عمر. نکاح کی عمر ہے جب آپ بلوغت پہ پہنچ جائیں اور وہ اشدہ عمر پہنچ جائے، جب جا کے آپ کی بلوغت کی نکاح کی عمر ہو جائے. تو جب اس سے پہلے تم آزماتے رہو بچوں کو. جب آپ دیکھو کہ وہ فزیکلی اور مینٹلی تیار ہو گئے ہیں تو اب کیا کرو، ان کو اب مال دے سکتے ہو، پر اس سے پہلے مال نہیں دینا. سمجھ آگے بات؟ اس سے پہلے مال نہیں دینا. جب دینا ہے مال جب آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ وہ اشدہ عمر کو پہنچ گئے ہیں اور جسمانی طور پہ بھی تیار ہو گئے ہیں. فَإِن پھر اگر آنستم پاؤ تم منکم ان میں سے رشدن بھلائی، فدعو تو دے دو الہی ان کے اموالوں کو ان کے مال. یعنی کہ جب تم نے یہ سب چیزیں چیک کر لی ہیں کہ وہ مینٹلی اور فزیکلی دونوں طریقے سے مضبوط ہو گیا ہے تو اب ان کے مال دے دو. ولا اور نہ تاکلون تم کھاؤ ان کو اسرافن اسراف کے ساتھ. یہ نہ ہو کہ تم یہ سوچو کہ وہ بڑے نہ ہو جائیں، اس سے پہلے سارا مال ہڑپ کر جاؤ، جلدی جلدی کھا جاؤ. اسراف کیا ہوتا ہے؟ ایکسٹرا فٹافٹ لینا، ضرورت سے زیادہ لینا. یہ نہ ہو کہ تم اسراف کے ساتھ ان کے مال کو خرچ کر دو. وہ بیدارن اور جلدی کرنے یک برو کہ وہ بڑے ہو جائیں گے، اس سے کہ وہ بڑے ہو جائیں گے اس سے پہلے فٹافٹ مال کھا جاؤ، یہ نہیں کرنا. ومن اور جو کوئی کانا ہو غنین امیر فل یستعفو تو بس چاہیے کہ وہ پرہیزگاری سے کام لے. ومن اور جو کوئی کانا ہو فقیرن محتاج فلیاکل تو چاہیے کہ کھائے بالمعروف بھلے طریقے سے. فاذا پھر جب دفعتم کہ تم دے دو الیہم ان کو اموالوں کو ان کے مال، فاشہدوا تو گواہ بنا لو علیہم ان پر، وکفی باللہ حسیبا اور اللہ تعالیٰ کافی ہے حساب لینے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا یہاں پہ کہ ایک تو تمہیں اسراف یہ نہ ہو کہ وہ بڑے نہ ہو جائیں اس سے پہلے پہلے تم مال ہڑپ کر لو، یہ نہیں کرنا. پھر کیا کہا کہ اگر امیر ہیں تو پھر کیا کریں؟ احتیاط کریں، ان کے مال کو خرچ نہ کریں. اور اگر غریب ہیں تو پھر کیا کریں؟ ان کے مال میں سے معروف طریقے سے آپ خرچ کر سکتے ہیں. اب جیسے دیکھیں نا، یتیم بچہ کسی کے گھر پل رہا ہے تو خرچہ تو ہوتا ہے بھائی، کپڑوں کا بھی ہے، پڑھائی کا بھی ہے، اور کوئی بیمار ہو جائے تو ڈاکٹر کا بھی خرچہ ہے، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں نا. تو یہ آپ یہ دیکھیں کہ جب کوئی غریب ہے تو وہ کیسے خرچہ اٹھائے گا؟ تو وہ جو یتیم بچہ اپنا مال اس کے جو فادر ہیں مال چھوڑ کے گئے ہیں تو اس میں سے وہ خرچ کر سکتا ہے. پر اگر امیر ہے تو پھر وہ اس چیز سے پرہیز کرے. ٹھیک ہے؟ اور پھر جب تم ان کو مال دے دو، جب وہ بڑے ہو جائیں یتیم بچے اور مال دینا کا وقت آ جائے تو گواہ بنا لو. واشہدوا علیہم تو گواہ بنا لو ان پر. اور یہ جو گواہی والی بات ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہم کیا سوچتے ہیں کہ اچھا گھر کا معاملہ ہے، گھر کا بچہ ہے، چلو اب کیا لکھت پڑھت کرنی. نہیں، آپ کو ہر وقت لکھت پڑھت ہے. کیوں؟ کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے، رشتے خراب نہیں ہوتے. اب جب سمجھ لیں وہ بچے کے فادر ڈیتھ ہوئی یا وفات پا گئے تو جب وہ مال چھوڑ کے گئے ہیں تو کیا مال چھوڑ کے گئے ہیں وہ بھی ایک لسٹ بنائیں. ٹھیک ہے؟ کیا اس کے وراثت میں ملا. پھر جب اسے دے رہے ہیں تو وہ لسٹ ٹیلی کریں کہ اچھا یہ میں چیزیں دے رہا ہوں واپس. یہ پورا کرنا ضروری ہے، گواہ ضروری ہونے چاہیے. یہ نہ ہو کہ آپ نے اندر خانہ دے دیا، بچہ بڑا ہو کے کہہ رہا ہے ہمیں تو کچھ ملا ہی نہیں، یا ہمارے چاچا نے سارا مال کھا لیا. یہ چیز نہیں کرنی. آپ کو گواہ بنانا ہے اس لیے کہ آگے کے معاملات درست رہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا یہ معاشرے میں جہاں پہ یہ لکھت پڑھت نہیں ہوتی، پھر کچھ سالوں بعد یا 10 سال بعد وہی چیز اٹھتی ہے اور پھر وہ فتنہ قرار پاتی ہے. کیونکہ شیطان تو چاہتا ہی ہے نا رشتہ داریوں میں درار پیدا ہو جائے، تو وہ فتنہ بنا کے نکالتا ہے، اکساتا ہے دونوں پارٹیوں کو. تو یہ چیز نہیں کرنی، گواہ بنا کے رکھنا ہے. اور کیوں بنانا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ حساب لینے والا ہے. کافی ہے اللہ تعالیٰ حساب لینے کے لیے. وَكَفَى بِاللَّهِ حسیبا اور اللہ تعالیٰ حساب لینے والا ہے. اب دیکھیں یہاں سے لِلرِّجَالِ نصیبٌ اور مردوں کے لیے ہے نصیباً ایک حصہ، مما اس میں سے جو ترکل والدین چھوڑ جائیں والدین والاقربین اور رشتہ دار،
वलिन्निसाई और औरतों के लिए नसीबन एक हिस्सा है, मिम्मा उसमें से, तरकल वालिदैन जो छोड़ जाएं वालिदैन, वल अक़रबूना और रिश्तेदार, व मिम्मा कल्ला और उसमें से कम हो, मिन हो उसमें, औ कसुरा या ज़्यादा हो, नसीबन मफरूज़ा एक हिस्सा मुकर्रर किया हुआ। अब यहाँ पे आपको पता है कि औरतों को जायदाद में इनहेरिटेंस में हिस्सा नहीं मिलता था। अब अल्लाह ताला ने यहाँ पे मुकर्रर करा है कि अगर मर्द हो या औरत हो, अगर वालिदैन या रिश्तेदार फौत हो जाएं तो उनको इनमें हिस्सा मिलेगा। ठीक है, वालिदैन का तो आपको समझ में आ गया। रिश्तेदारों का अभी आप पढ़ेंगे ना विरासत के कानून आगे जाके, अभी 11 नंबर आयत का आ जाएगा, तो उसमें फिर मैं आपको यहाँ ज़्यादा बताऊँगी कि रिश्तेदारों में कब इनका हिस्सा होता है। सब में नहीं होता, सब रिश्तेदारों में कि मर्द और औरत का हिस्सा होगा। कुछ रिश्तेदारों या कुछ सिचुएशन में ऐसा होता है कि रिश्तेदारों के विरासत में ये मर्द और औरत शामिल हो जाते हैं। ठीक है, वो आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे। और औरतों के लिए भी एक हिस्सा अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया, कम हो या ज़्यादा, मिम्मा कल्ला मिन्हु और अक्सर हो, या उसमें से कम हो या ज़्यादा हो, नसीबन मफरूदा और एक हिस्सा है मुकर्रर करा हुआ। यानी कि जैसे औरत को आप पता है कि 2/3 बाय 1/3 का इनका रेशो आता है मर्द और औरत का, तो ये अल्लाह ताला ने ख़ुद मुकर्रर करा है, इसमें किसी को एतराज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कोई औरत ये ना कहे कि मुझे कम क्यों मिला, मर्द ये ना कहे मुझे ज़्यादा क्यों मिला, ये अल्लाह ताला की तकसीम है। वइज़ा और जब हज़रा हाजिर हो किस्मता तकसीम के वक्त उलुल क़ुरबा रिश्तेदार, वल यतामा और यतीम, वल मसाकीना और मोहताज, फ़र्ज़ुक़ूहु और रिज़्क़ दो उनको, मिन्हा उसमें से, वक़ूलू और कहो, लहुम क़ौलन मारूफ़ा उनसे भली बात। यानी कि जब विरासत तकसीम हो रही हो तो अगर कोई गरीब रिश्तेदार है, यतीम है, मोहताज है, तो उसको रिज़्क़ दो, खाना दो और उनसे बहुत अच्छी बात कहो। यानी कि ऐसा नहीं कि आप ये सोचो कि देखा अब तो गरीब आ गए, अब मैं इनको भी देना पड़ेगा, या उनको गलत निगाह से, हकीर निगाह से देखें, ऐसा नहीं करना। उनके साथ बहुत अच्छा सलूक करना है और जो भी तकसीम हो रहा है, जो भी चीज़, उनमें से कुछ ना कुछ उनको दो। ठीक है, यहाँ पे अब नेक्स्ट आयत में देखें अल्लाह ताला ने क्या एक बेहतरीन कानून दिया है। फल यख्शल लजीना और चाहिए कि डरे, अल्लजीना वो लोग, लव तरक कि अगर वो छोड़ जाए, मिन खल्फ़िहिम अपने पीछे, ज़ुर्रियतन औलाद को, दिआफ़न कमज़ोर, खाफ़ू वो डरते हों, अलैहिम उन पर, फल यत्तक़ुल्लाह और बस चाहिए कि डरे, वल यक़ूलू क़ौलन और चाहिए कि बात करे, सदीदन बहुत सीधी बात, बहुत अच्छी बात। अब अल्लाह ताला ने ये कानून बताया है। अब यहाँ पे इमेजिन करने वाली चीज़ है, कैसे होगा कि अगर मैं मर जाऊँ, ठीक है, मैं मर गई और मेरे बच्चे अभी समझ लें बहुत छोटे हैं, मैं कैसा चाहूँगी कि सामने वाले मेरे बच्चों के साथ कैसा सलूक करें। कैसा चाहूँगी कि बहुत अच्छा सलूक करें, बहुत प्यार दें, बहुत मोहब्बत दें, हर चीज़ का ख्याल रखें जैसे कि मैं रखती हूँ अपने बच्चों का ख्याल। चाहूँगी ना मैं ऐसा, जैसा मैं चाह रही हूँ समझ लें वैसा ही आप दूसरों के बच्चों का ख्याल रखें। दूसरे यतीम बच्चों को बिल्कुल ऐसी मोहब्बत दें जैसे कि अपने बच्चों को देते हैं। ये अल्लाह ताला ने यहाँ पे एक चीज़ बताई और ये बहुत खूबसूरत है चीज़। इस सूरत के समझ लें बहुत खूबसूरत तरीन ये आयत है कि जैसा मैं चाहती हूँ मेरे बच्चों के साथ हो वैसा ही आप दूसरे बच्चों के साथ करें। आप नहीं चाहेंगे कि मेरे मरने के बाद मेरे बच्चों को कोई ख्याल ना करे, धुतकारे, हकीर निगाह से देखें, बात करें तो डांट डपट ये करें। चाहूँगी मैं ऐसे बच्चों को? नहीं ना, तो मैं किसी और के साथ भी ये चीज़ ना करूँ। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि एक उसूल दिया है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्या कि अपने लिए वही चीज़ पसंद करो जो तुम्हें अपने दोस्त के लिए अपने भाई के लिए पसंद हो। यानी कि किसी भाई को अगर वही चीज़ दो जो तुम्हें खुद पसंद हो, ये ना हो कि आपको तो पसंद नहीं, चलो मैं इसको दे देता हूँ। यानी अपने लिए जो पसंद हो वही अपने भाई के लिए पसंद करो। ऐसे यहाँ पे अगर तुम अपने बच्चों के लिए जो चीज़ पसंद करते हो तो दूसरे बच्चों को भी वही स्टेटस दो, वही मोहब्बत दो, वही शफ़क़त दो।
اس آیت میں یہ چیز بتائی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کیا کہا یہاں پہ، فَلْيَتَّقُ اللَّهَ، بس چاہیے کہ ڈرے، اور چاہیے کہ بات کرے کیا، سدیدن، سیدھی بات، کوئی اس میں وہ نہ ہو، دکھاوا پن نہ ہو، یا لوگوں کو دکھاوے کے لیے نہ کرو کہ لوگ تو ہیں چلو اب بچوں کے ساتھ اچھا ویوہار کریں، جانے کے بعد ان کو نوکروں کی طرح ٹریٹ کریں، یہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ کہ آپ دیکھیں نا کئی ایسی ہوتا ہے معاشرے میں بھی، جیسے کسی کے باپ مر جاتا ہے تو بیوی کو بھی سمجھ لیں اگر گھر میں رہ رہی ہے وہ، تو اس کو بھی نوکروں کی طرح رکھا جاتا ہے کہ بس کام کرے، کہ ہم دے رہے ہیں نا تجھے کھانے کے لیے۔ بچوں کے ساتھ بھی بہت گندا ٹریٹ کیا جاتا ہے، بالکل نوکروں یا گھر، بالکل ایسا لگتا ہے کہ دوسرے فرد کی طرح یوز کرا جاتا ہے، ایسا نہیں کرنا۔ اس جگہ آپ کے بچے بھی ہو سکتے تھے، یہی سوچ کے آپ کو اچھا ویوہار کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہیں پہ کہا بالکل سیدھی بات کی جائے گی، کوئی جلیبی کی طرح ٹیڑھی میڑھی بات نہیں کی جائے گی، یا ان کو جھوٹی امیدیں نہیں دی جائیں گی، بالکل سیدھی سچی بات ان سے کی جائے گی بچوں سے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ان الذین، بے شک وہ لوگ، یاکلون، وہ کھاتے ہیں، اموالہم، یتاما، مال یتیموں کا، ظلمًا، ظلم کے ساتھ، انما، بے شک، یاکلون، وہ کھاتے ہیں، فی بطونہا، نارن، اپنے پیٹوں میں آگ، وسیصلون سعیرا، اور عنقریب وہ داخل ہوں گے کس میں، بھڑکتی ہوئی آگ میں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ جو یتیموں کا مال کھاتا ہے ظلم کے ساتھ، ایک ہوتا ہے نا یتیموں کا مال کھا رہے ہیں آپ، جو پہلے آیت میں آئی تھی، معروف طریقے سے، غریب ہیں آپ پھر کھا رہے ہیں تو وہ صحیح ہے، پر اگر آپ غریب بھی نہیں ہیں اور مال بھی اس کا کھا رہے ہیں تو کیا ہو گیا، یہ ظلم کے ساتھ مال ہو گیا، یا ناپاک کو پاک سے بدل دیا، یہ بھی ظلم ہو گیا، یا اس کے بڑے ہونے کا ڈر کے خوف سے آپ سارا مال ابھی کے ابھی فٹافٹ اپنے میں ملا رہے ہیں، یہ بھی ظلم ہو گیا۔ اگر ظلم کے ساتھ آپ مال کھا رہے ہیں تو سمجھ لو اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں، اور عنقریب وہ داخل ہوں گے بھڑکتی ہوئی آگ میں، ٹھیک ہے؟ حضور پاک جیسے اس میں ایک وہ بھی آتی ہے معراج کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تو چند لوگوں کو دیکھا کہ ان کے ہونٹ اونٹ جیسے ہیں اور وہ اس میں انگارے بھر رہے ہیں، تو حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جبریل علیہ السلام سے، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو یتیموں کا مال کھا جاتے تھے، ٹھیک ہے؟ ایک ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک حدیث آتی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو۔ پہلا کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنا، دوسرا کیا؟ جادو کرنا، تیسرا کیا ہے؟ جس جان کو قتل کرنا حرام کیا گیا ہے اس کو ناحق قتل کرنا، چوتھا کیا ہے؟ سود کھانا، پانچواں کیا ہے؟ یتیم کا مال کھانا، یعنی کہ یتیم کا مال کھانا ان کاموں میں سے ہے کہ جو آپ کو ہلاک کر دے گا، جہنم میں لے کے چلا جائے گا۔ چھٹا کیا ہے؟ لڑائی کے وقت پیٹھ پھیر جانا، اور ساتواں کیا ہے؟ بھولی بھالی عورتوں پر تہمت لگانا، جو بالکل کسی ہر چیز سے انجان ہے اور ان کے اوپر آپ تہمت لگا رہے ہیں۔ یہ 7 ایسے کام ہیں جو کہ جہنم میں لے جانے والے کام ہیں، اور اپنے پیٹوں میں آگ بھرتے ہیں وہ لوگ جو یتیموں کا مال کھا جاتے ہیں۔ تو اب آپ کو سوچنا ہے یہ چیزیں میں کہ میں ان چیزوں سے کیسے بچوں، کیونکہ ہوتا ہے نا کہ آپ پڑھ تو رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، سمجھ بھی رہے ہیں، ایک ہوتا ہے جب تک آپ امیجن نہیں کریں گے یا اس سچویشن میں اپنے آپ کو نہیں ڈالیں گے یا محسوس نہیں کریں گے ان آیتوں کو، یہ آیتیں آپ کے دل میں نہیں اتریں گی۔ پڑھ لیا، سب کچھ ہو گیا، علم حاصل کر لیا، علم جب کام کا ہوتا ہے جب آپ اس پہ کام کریں، آپ اپنے اندر ہمدردی لائیں، یتیم بچوں کا خیال کریں، اگر کوئی مل جاتا ہے آپ کو گھر میں آس پاس، یا کسی کوئی فوت ہو گیا اس کے یتیم بچے ہیں، بالکل ایسے ہی شفقت کے ساتھ ان کی پرورش کریں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور چیز کہی تھی کہ جو یتیم بچے کی بہت اچھے طریقے سے پرورش کرے وہ جنت میں میرے 2 انگلیوں کا اشارہ کرا کہ اتنے قریب ہوگا۔ تو یتیم ایک اور حدیث آتی ہے، یتیم بچے کے سر پر کوئی شفقت سے ہاتھ پھیرتا ہے تو سمجھ لیں اتنے ہی اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اتنی نیکیاں مل جاتے ہیں جتنے اس کے سر پہ بال ہیں۔ سوچیں ذرا سی کتنا اللہ تعالیٰ نے یہ چیز کہی ہے، اور یتیم کا تو آپ دیکھیں گے قرآن میں جگہ جگہ ذکر ہوا ہے۔ اچھا یہ سوچیں ذرا سا کیوں کہا یتیم بچوں کے لیے زیادہ، اتنے حقوق، اتنی خوف کیوں دلایا اللہ تعالیٰ نے؟ کیونکہ یہ نئی جنریشن ہے نا، اگر یہ یتیم بچے کو آپ پرورش اچھا شفقت نہ دیں،
خیال نہ کریں تو یہ معاشرے میں کیا بنیں گے؟ غلط چیزوں میں پڑ جائیں گے، چور ڈاکو بن جائیں گے، یا تو معاشرے میں کیا کیا پھیلے گا؟ فساد۔ اس کے ذمہ دار کون ہوں گے؟ ہم سب۔ تو اس فساد کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ قانون دیے ہیں جو آج آپ نے سورہ نساء میں پڑھے۔ شادیوں کا بھی یہی مقصد ہے، 3 2 2 4 4 والی، اور ان کا بھی یہی مقصد ہے کہ آپ بالکل یتیم بچوں کو ایسے رکھیں کہ جیسے کہ آپ اپنے بچوں کو رکھتے ہیں، اور پیچھے سے کیا نیت کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں، کہ یتیم بچے جیسے اپنے بچے پریشان کرتے ہیں، یتیم بچے ہی پریشان کرتے ہیں، تو وہاں بھی یہ نہیں کرنا جیسے آپ یتیم اپنے بچوں کو پریشان کرتے ہیں تو چھوڑ دیتے ہیں انہیں یا تانے دیتے ہیں، تو اسی طرح یتیم بچہ بھی اگر پریشان کر رہا ہے تو اس کی ویسے ہی پھر کفالت کریں، ویسے ہی شفقت کریں، ویسے ہی اسے معاف کرتے رہیں۔ یہ نہ سوچیں یہ تو دوسرے کا بچہ ہے اب میں اس کو معاف نہیں کرتی، یا اس کے اوپر ظلم کریں، یہ سب چیزیں نہیں کرنی، ٹھیک ہے؟ اپنے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا کرنا ہے، تقوی پیدا کرنا ہے، اور رضا، نیت کیا رکھنی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رضا۔ سارے کام جب قبول ہوتے ہیں جب آپ نیت درست رکھیں۔ چلیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری سب کوتاہیوں کو دور کر کے ہمیں سیدھے سچے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔